السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. رہ کے فاقوں میں فقیروں کو کھلانے والے ایسے ہوتے ہیں محمد کے گھرانے والے ایسے ہوتے ہیں محمد کے گھرانے والے اور ہم نہیں کہتے ہیں ہم نہیں کہتے ہیں تاریخ بتاتی ہے ہمیں مٹ گئے نام محمد کو مٹانے والے بے شک سبحان اللہ سب پڑھئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا پھر پاگو امتی کہاں رکھتا رسول کا پھر پاگو امتی کہاں رکھتا رسول کا ہوتا اگر زمین پر کہ ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا پھر پاگو امتی کہا رکھتا رسول کا ہوتا اگر زمین پر کہ پڑھتے ہیں یوں تو غیر بھی کلمہ رسول کا پڑھتے ہیں یوں تو غیر بھی کلمہ رسول کا جنت اسے ملے گی جو ہوگا رسول کا جنت اسے ملے گی جو ہوگا رسول کا ہوتا اگر زمین پر کہ دنیا کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا دنیا کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا جب تک علی نے دیکھنا چہرہ رسول کا جب تک علی نے دیکھنا چہرہ رسول کا ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا پھر پاگو امتی کہاں کہ کرتے ہیں احترام جنازے کا اس لیے کرتے ہیں احترام جنازے کا اس لیے ہو جا رہا ہے دیکھنے چہرہ رسول کا ہو جا رہا ہے دیکھنے
चेहरा रसूल का होता अगर जमीन पर, कि नारा रजा का लगता है दुनिया में इसलिए, नारा रजा का लगता है दुनिया में इसलिए, अहमद रजा के लब पे था नारा रसूल का, अहमद रजा के लब पे था नारा रसूल का, होता अगर जमीन पर। सलाम। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।